अपने आलीशान ऑफिस में बैठा फाइल्स के मुताले में मसरूफ़ था। जब इसके कानों में शोर की हल्की सी आवाज़ सुनाई दी, इसने फ़ौरन इंटरकॉम पर सेक्रेटरी से रब्ता किया तो पता चला कोई लड़की बगैर अपार्टमेंट के ऑफिस में घुस आई है, जिसे गार्ड्स बाहर निकाल रहे हैं। मगर वो जिद कर रही है कि इसे अब्बास हैदर से हर सूरत में मिलना है। इसने कुछ पल सोचने के बाद सेक्रेटरी से गार्ड को रोकने और लड़की को अंदर भेजने को कहा। जब लड़की अंदर दाखिल हुई तो अब्बास हैदर देखता ही रह गया। 16-17 साल की कमसन लड़की, चेहरे पर मासूमियत, बड़ी बड़ी नीली आंखें जिनमें तैरता पानी साफ नजर आ रहा था। अब्बास हैदर तो था ही हुस्न परस्त, कैसे ना इसकी मासूमियत भरे हुस्न से मुतासर होता। भला इसकी नज़रें तो जैसे इस लड़की के चेहरे पे जम सी गई। अचानक इस लड़की ने अपने गले से एक पतली सी चैन उतारकर टेबल पर रख दी और आंखों में आंसू भरे अब्बास हैदर के सामने हाथ जोड़ के कहने लगी, सर आपको खुदा का वास्ता है, मेरी मदद करें, मैं बहुत गरीब घर से तलक रखती हूँ, मेरी आप ही के साथ बहुत जुल्म हुआ है, इन्हें इंसाफ दिला दे। बदले में देने के लिए मेरे पास सिर्फ मेरे माँ की ये सोने की चैन है। इसकी नीली आंखों से टिप टिप 500 बरस रहे थे, खूबसूरत होंठ कंपा रहे थे। अब्बास हैदर फौरन ट्रांस की कैफियत से बाहर आया और इसे नरमी से कुर्सी पर बैठने और तफसील से अपना मसला बताने की तलकीन की। इसके नरम लहजे में हौसला पाकर वो आहिस्ता आहिस्ता इसे सारी बात बताने लगी। इसका नाम राहिल था। वो मैट्रिक की स्टूडेंट थी। बाप एक सब्जी फरोश था। इससे बड़ी बहन समरा जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी, वहाँ किसी अमीर बासर लड़के ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर इसका जिस्मानी इत्साल कर दिया था। समरा इज्जत लूटने का सदमा और बदनामी बर्दाश्त न कर सकी और इसने अपनी जान ले ली। बाप भी बेटी का सदमा बर्दाश्त न कर सका और हार्ट अटैक के पास चल बसा और इसकी माँ पर गम का पहाड़ टूट पड़ा। इनके घर की बर्बादी के जिम्मेदार आज़ाद घूम रहे थे। वो अपनी बहन को इंसाफ दिलाना चाहती थी। अब्बास हैदर का नाम इसने सुन रखा था, जो इस शहर का सबसे मशहूर व मारूफ और महंगा वकील था, जिसकी फीस वो अफोर्ड ही कर नहीं सकती थी। मगर ये सोचकर वो चली आई कि शायद तरस खाकर इसका केस लड़ने को तैयार हो जाए। आते वक्त इसकी माँ ने अपनी सोने की चैन इसे थमा दी थी कि अगर वो बिना फीस की केस लेने से मना कर दे तो एडवांस के तौर पर ये चैन दे देना, जिसकी कीमत महज 20-25 हज़ार ही थी। अपनी कहानी सुनाने के बाद वो इसके सामने हाथ जोड़े दरख्वास्त करने लगी कि वो इसकी बहन को इंसाफ दिला दे। बदले में वो इसके घर में नौकरानी बनकर काम करके फीस का हिसाब पूरा कर देगी। अब्बास हैदर चंद लम्हे सोचता रहा, फिर एक गहरी मुस्कुराहट इसके होंठों पे आई। एक अछूता ख्याल इसके दिमाग में आया था। वो संजीदगी के साथ इस लड़के से मुखातब हुआ, मैं तुम्हारी बहन का केस फ्री में लड़ने को तैयार हूँ और इंसाफ भी दिलवा दूंगा, लेकिन एक ही शर्त है, अगर तुम 1 महीने के लिए मुझसे निकाह करके मेरे साथ रहोगी। तब राहल का रंग जर्द पड़ गया और इसका मतलब अच्छी तरह समझ गई थी। वो शख्स बदले में इसका वजूद तलब कर रहा था। एक गहरी दुख भरी सांस लेकर इसने हाँ कर दी, क्योंकि इसे मालूम था कि कोई भी मर्द बिना अपना मतलब पूरा किए किसी लड़की की मदद नहीं करता। अब्बास हैदर ने इसकी सारी डिटेल्स और एड्रेस ले लिया और कहा कि कल इसके घर आएगा निकाह माँ को लेकर। राहल रजामंदी देकर घर आ गई और माँ को सारी बात बता दी, सवाए 1 महीने के निकाह वाली शर्त के। इसके बजाय इसने कहा कि वो वकील कहता है कि अगर मैं इससे निकाह करूं तो तभी वो केस फ्री में लड़ेगा। इसकी माँ आयशा ये सुनकर परेशान हो गई, मगर राहिल ने माँ को समझा कर राज़ी कर लिया। फिर रात को इसने अब्बास हैदर से फ़ोन पर कांटेक्ट करके दरख्वास्त की कि वो 1 महीना निकाह के कॉन्ट्रैक्ट वाली बात इसकी माँ के सामने जाहिर न करे। जब 1 महीने बाद वो इसे छोड़ेगा तो वो माँ के सामने कोई बहाना बना लेगी। अब्बास हैदर को क्या एतराज़ हो सकता था, भला दूसरे दिन ही वो आ गया। इसकी माँ से बात करने के बाद वो दोनों को अपने साथ अपने फ्लैट ले गया, जहाँ निकाह का इंतज़ाम किया हुआ था। इसने राहल की माँ से कहा, इस केस के जीतने तक वो इस निकाह को खुफिया रखना चाहता है, ताकि विक्टिम की फैमिली के साथ इस तरह के करीबी रिश्ते को मुलजमान कोई मसला बनाकर अदालत में न पेश कर दें, जो इस केस को हर तरह से कमज़ोर करने की वजह बन जाए। यूँ इसने राहिल की माँ को मुतमिन कर दिया, जबकि राहिल खामोश थी, क्योंकि वो असल वजह जानती थी। ये शख्स इसके वजूद का तलबगार था, जिसकी हसूल के लिए इसने वक्ती निकाह को ज़रिया बनाया था। मगर इसने भी सोच रखा था, जब तक अब्बास हैदर इसकी बहन को इंसाफ ना दिला देता, तब तक तो वो इसे अपनी परछाई भी नहीं पाने देगी। निकाह के बाद इसकी माँ आयशा इसके रोकने के बावजूद चली गई थी। जब इसकी अफसरदगी देखकर अब्बास हैदर ने कहा, वो परेशान ना हो, कल जाकर वो इसकी माँ को ले आएगा। वैसे भी इनकी सेफ्टी के लिए इसे इनके पास ही रहना होगा।
तब जाकर राहिल की टेंशन कम हुई। अब्बास हैदर का ये फर्निश्ड फ्लैट तमाम सहूलियात से आरास्ता था। काम करने के लिए मुलाजमा भी मौजूद थी। ऑफ वाइट फ्रॉक में हल्की सी ज्वेलरी और खूबसूरत लाइट मेकअप में वो बेहद प्यारी लग रही थी। वो इसका हाथ पकड़कर बेडरूम में ले आया और बेड पर बिठा दिया और खुद भी इसके करीब बैठ गया। राहिल का दिल घबराहट के मारे धड़ धड़ करने लगा। वो फौरन उठकर इससे दूर हुई। क्या हुआ? अब्बास ने इसके दूर होने की पर हैरानगी से इसे देखा। जब तक मेरी आपी को इंसाफ नहीं दिला देते तब तक आप मेरे करीब नहीं आ सकते, वो मजबूत लहजे में बोली। वाट? अब्बास हैदर को पहले शॉक लगा, फिर तंजिया अंदाज में बोला, केस लड़ने और अदालत का फैसला आने में काफ़ी टाइम लगता है और मैंने तुम्हें सिर्फ 1 महीना अपने पास रखना है ताकि खाली देखता रहूँगा तुम्हें क्या? मुझे नहीं पता, लेकिन मैं कह रही हूँ कि जब तक मेरी आपी को इंसाफ नहीं मिलेगा तब तक मैं आपको अपने करीब हरगिज़ नहीं आने दूंगी। और अगर आपने ज़बरदस्ती करने की कोशिश की तो याद रखिए मैं भी अपनी बहन की तरह खुदकुशी कर लूँगी, लेकिन मरने से पहले सोशल मीडिया पर आपके मुतल्लिक ज़रूर बता कर जाऊँगी। इसकी धमकी ने अब्बास हैदर को हैरान कर दिया। वो तो इसे बहुत मासूम समझ रहा था, मगर इस तरह बात करती वो इसे कोई चालाक औरत लग रही थी। इसका अंदाज, इसका मजबूत लहजा बता रहा था कि वो जो कह रही थी इस पर अमल करने की भी हिम्मत रखती थी। अब्बास हैदर की आंखों में तहीर नजर आने लगा। तुमने अपनी ये शर्त पहले क्यों नहीं बताई थी? इसने अबरू उचकाकर इस छोटी सी लड़की को घूरा जो इसे अपने हुस्न से घायल करके अब तड़पाना चाहती थी। अगर पहले कह देती तो आप मुझे इनकार करके अपने ऑफिस से ही भगा देते। वो मासूमियत से बोली, तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारी बात मान लूँगा? और मैं कोई मामूली वकील नहीं हूँ जिस पर तुम भरोसा न करो। अब्बास हैदर को ठीक ठाक गुस्सा आ गया था। आई एम सॉरी बट मेरी यही शर्त है। अगर आपको नहीं मंजूर तो फिर मैं चली जाती हूँ। इसके अल्फाज पर अब्बास हैदर का दिमाग भग से उड़ गया। तुम्हारा दिमाग ख़राब है? निकाह हो चुका है हमारा, कोई मजाक या मामूली बात नहीं होता निकाह। आप कैसे इस डील को ख़त्म कर सकते हैं? हम भला तो वही तो मैं आपको समझा रही थी कि आपके निकाह में हूँ। जब तक आप नहीं चाहेंगे मैं कहीं नहीं जा सकती। इस निकाह से अपनी मर्जी से जान नहीं छड़वा सकती। फिर कैसी बेतबारी? भला जो मैं चाहती हूँ वो करके दिखा दे, बदले में खुद को आपके सामने पेश कर दूंगी। इसकी इस नई मंतक पर इसने बमुश्किल अपने गुस्से को कंट्रोल किया। देखो बात बेतबारी की नहीं है, सब्र और बर्दाश्त की है। तुम खूबसूरत हो, जवान हो और सबसे बड़ी बात ये कि मेरे निकाह में हो। तो मैं एक ही छत के नीचे तुम्हें छुए बगैर कैसे रह सकता हूँ? भला क्यों इतना कंट्रोल नहीं कर सकते आप खुद पर? इतने कमज़ोर नफ्स के इंसान हैं आप। राहिल के तंज पर अब्बास हैदर गहरा सांस भर के रह गया और एक सर्द निगाह इस पर डालकर कमरे से निकल गया। हुस्न इसकी कमज़ोरी थी, अगरचा वो खुद भी शानदार पर्सनैलिटी का मालिक था। इसकी ज़िंदगी में जितनी लड़कियां आईं वो सब की सब हसीन थी, जिनके साथ इसने अच्छा वक्त गुजारा और छोड़ दिया। कई तो शादी की हसरत लिए रह गए। फिर अचानक इसका इन कामों से दिल भर गया। एक लंबे टाइम से इसकी ज़िंदगी में कोई लड़की नहीं थी, मगर इस छोटी सी लड़की पर इस रोज़ जब इसकी नज़र पड़ी तो इसके मासूम हुस्न से अब्बास हैदर का दिल घायल हो गया और एक बार फिर पुरानी फीलिंग्स, जज्बात और ख्वाहिशात जागने लगीं। दिल इसे पाने को मचल उठा, मगर इसे ये भी मालूम था कि मिडिल क्लास लड़की गर्लफ्रेंड बनने से तो कभी राज़ी ना होती। इसीलिए इसने एक मान गा के शर्त रख दी, क्योंकि इसे मालूम था ये लड़की की तरह, हर लड़की की तरह इस लड़की से भी कुछ टाइम बाद इसका दिल भर जाएगा। मगर जहाँ तो उल्टा हिसाब हो गया। ये लड़की तो इससे कुर्बत देने से इनकारी हो गई थी। ज़बरदस्ती करना इसे पसंद नहीं था, और ज़बरदस्ती अगर करता भी तो जिस तरह की धमकी ये लड़की दे रही थी, इसके बाद ज़बरदस्ती से महंगी पड़ सकती थी। इसीलिए वो वक्ती तौर पर तो खामोश हो गया था, मगर इरादा था इसे कायल करने की कोशिश ज़रूर करेगा, क्योंकि वो कोई फरिश्ता नहीं था और ना ही सब्र करने वाला जो इंतज़ार कर लेता। अपने केस पर काम भी इसने शुरू कर दिया था और चंद रोज़ में ही इसे अंदाज़ा हो गया था कि केस काफ़ी पेचीदा रुख इख्तियार कर सकता है, क्योंकि जो लोग इसमें मुलव्वस थे वो सब बाअसर ख़ानदानों से तल्लुक़ रखते थे, जिनमें सर फहरिस्त हमदान राठौर था, जो साबिक़ सियासतदान महताब राठौर का बेटा था। मगर इससे पहले भी वो इस तरह के बाअसर अफराद के ख़िलाफ़ कई केसेस लड़कर अपनी पूरी ताकत लगाकर जीत चुका था। इसलिए अब भी पुरज़म था कि हमदान राठौर और इसकी साथियों को वो कानून की गिरफ्त में ला कर रहेगा, चाहे इसके लिए इस सोशल मीडिया और ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सरगर्म तंजीमों का सहारा लेना पड़ा तो वो ज़रूर लेगा। फिर जैसे ये केस मंजरे आम पर आया, हर तरफ हलचल मच गई।
عوام کی جانب سے ہمدان راٹھور اور اس کے دوستوں کی گرفتاری اور انہیں سزا دلوانے کا مطالبہ سوشل میڈیا پر شروع ہو گیا۔ عباس حیدر راحل کو سامنے نہیں لایا، صرف اس کی ماں عائشہ امتیاز ہی سامنے آئی۔ راحل کو سامنے نہ لانے کی وجہ شاید یہ تھی کہ عارضی طور پر ہی صحیح مگر وہ اس کی عزت بن چکی تھی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ دنیا کی نظروں میں اس لائے ایسے کیس میں عموماً ملزمان کی جانب سے وکٹم کے گھر والوں پر دباؤ ڈالا جاتا ہے کیس واپس لینے کے لیے، انہیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے۔ اس کے لیے وہ پہلے سے ہی تیار تھا۔ راحل تو اس کے پاس پہلے سے تھی، اس کی ماں کو بھی اپنے پاس لے آیا تھا۔ اس کیس میں اسے سخت بھاگ دوڑ کرنی پڑ رہی تھی۔ اگر وہ مشہور و معروف وکیل نہ ہوتا اور مضبوط بیک گراؤنڈ نہ رکھتا ہوتا تو ایسے بااثر ملزمان کے لیے اسے خریدنا یا راستے سے ہٹانا مشکل نہ ہوتا۔ اس کا بڑا بھائی نواز حیدر بریگیڈیئر تھا، جبکہ چچا خاقان حیدر بھی چوٹی کے وکیل رہ چکے تھے۔ ایک ہفتہ وہ اسی کیس میں اتنا شدید بزی رہا کہ اپنے فلیٹ کا چکر بھی نہ لگا سکا جہاں راحل اور اس کی ماں رہ رہی تھی۔ پھر جیسے ہی ایک دن شام کو آفس سے جلدی فری ہوا تو گھر جانے کی بجائے فلیٹ میں چلا آیا۔ کچھ دیر وہ راحل کی ماں کے ساتھ بیٹھ کر ان کے ساتھ کیس کے بارے میں ڈسکس کرتا رہا، پھر اپنے کمرے میں آیا۔ راحل وہاں نہیں تھی۔ اس کا دل شدت سے اس کی قربت کا طلبگار ہو رہا تھا۔ اس نے ملازمہ سے راحل کو بلانے کا کہا۔ کچھ دیر بعد وہ آ گئی، بلیک شفون کے سوٹ میں ملبوس، جس میں اس کی چاندنی جیسی رنگت دمک رہی تھی۔ دوپٹہ سر پر جمایا ہوا تھا، چہرے کے معصومانہ نقوش جن پر وہ فدا ہوا تھا اس وقت مزید اٹریکٹیو لگ رہے تھے۔ آپ نے مجھے بلایا تھا؟ وہ محتاط انداز میں دروازے پہ کھڑی پوچھ رہی تھی۔ عباس جو بیڈ پہ لیٹا اسے گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا، اٹھ کر بیٹھ گیا۔ ہاں ادھر آؤ، کچھ بات کرنی ہے تم سے۔ کون سی بات؟ کیس کے متعلق کیا؟ اس کا وہی محتاط انداز برقرار تھا، وہ اپنی جگہ پر جمی کھڑی تھی۔ عباس کو غصہ تو آیا مگر اندر ہی دبا گیا۔ ہاں کیس کے متعلق ہی بات کرنی ہے، جہاں آؤ کھا نہیں جاؤں گا تمہیں۔ راحل کو اس کے لہجے سے غصہ چھلکتا محسوس ہوا۔ وہ اونٹ کاٹتی چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اس کے نزدیک پہنچی تو عباس حیدر نے اسے بیٹھنے کو کہا۔ وہ جیسے ہی بیٹھی، عباس حیدر اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھا اور لاک کر دیا۔ راحل کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ دروازہ کیوں بند کیا آپ نے؟ وہ بری طرح گھبرائی تھی۔ اتنی گھبرا کیوں رہی ہو؟ نکاح ہوا ہے ہمارا۔ وہ اسے گہری نگاہوں سے دیکھتا اور گہرے لہجے میں کہتا، بے حد قریب آ گیا۔ راحل کی سٹی گم ہو گئی۔ اس نے بدحواس ہو کر اپنے بچاؤ کے لیے ادھر ادھر دیکھا مگر کچھ سمجھ نہیں آئی کہ کیا کرے۔ سامنے چند انچ کے فاصلے پر وہ کھڑا تھا جس کی نگاہیں ہی اس کے ارادے بتا رہی تھی۔ وہ یہ بھی جانتی تھی کہ چیخنے چلانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا کیونکہ کمرہ ساؤنڈ پروف تھا۔ اگر ساؤنڈ پروف نہ بھی ہوتا تو وہ چلا نہیں سکتی تھی کیونکہ اس صورت میں ماں کو اصل بات بتانا پڑتی۔ پھر دیکھیں سر، آپ کے جو بھی ارادے ہیں ان سے باز آ جائیں۔ میری شرط پوری کیے بغیر آپ مجھے چھو نہیں سکتے۔ اپنے کمزور لہجے کو مضبوط بنانے کی کوشش کرتے ہوئے اس نے ایک بار پھر اسے اپنی شرط یاد دلاتے اس کے غلط ارادے سے باز رکھنا چاہا، مگر عباس حیدر کو اس کے خوبصورت چہرے اور وجود کے علاوہ کچھ دکھائی اور سنائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ اس کے اتنے قریب آ چکا تھا کہ اس کی سانسوں کی تپش اور منہ سے آتی عجیب سی سمیل راحل کو بخوبی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ عباس حیدر کے منہ سے آنے والی بو حرام مشروب کی ہے۔ اس نے عباس حیدر کو خود سے دور رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی، دھمکیاں، منتیں، التجائیں، مگر عباس حیدر پر کسی کا بھی اثر نہ ہوا۔ اسے وہ ایسا جام لگ رہی تھی جس کو پیے بنا چھوڑنا اسے مرنے کے مترادف لگ رہا تھا۔ راحل نے خود کو بچانے کی بہت کوشش کی مگر ناکام رہی۔ صبح جب عباس حیدر کی آنکھ کھلی اور نشہ اترا تو اسے روتے دیکھ کر شرمندہ ہو گیا۔ وہ اس سے معذرت کرنا چاہ رہا تھا مگر وہ اس کا ہاتھ جھٹک کر کمرے سے باہر چلی گئی تھی۔ عباس حیدر نے خود کو تسلی دی کہ اسے شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں، اس نے کچھ غلط نہیں کیا۔ اس رات کے بعد 3 دن وہ دوبارہ وہاں نہیں گیا تھا، البتہ ملازمہ سے فون پر اس کی خیر خبر لیتا رہا۔ 2 دن بعد کیس کی پہلی پیشی تھی جس میں راحل کی ماں کا عدالت میں پیش ہونا ضروری تھا۔ وہ خود ان کو لینے گیا تھا۔ راحل نے کیس سے متعلق چند سوال کیے اس سے مگر اس کا لہجہ اکھڑا اکھڑا تھا جس کی وجہ عباس حیدر کو معلوم تھی۔ پہلی پیشی کے بعد راحل کی ماں عائشہ دوبارہ عدالت نہ جا سکی۔ ایک رات وہ سوئی تو صبح مردہ حالت میں پائیں گئی۔ راحل کا رو رو کے برا حال تھا۔ عباس حیدر اسے سنبھالنے میں ناکام ہو رہا تھا۔ ماں کی موت نے تو اسے توڑ کے رکھ دیا تھا۔ وہ عباس حیدر سے کہتی، میں اس امید پر جی رہی ہوں کہ میری بہن کے مجرموں کو آپ سزا دلوائیں گے اور میں اپنی آنکھوں سے دیکھوں گی تبھی مجھے سکون ملے گا۔
जवाब में वो बड़े यकीन से कहता, ऐसा ही होगा, मैं ये केस जीत कर दिखाऊंगा। मगर अब्बास हैदर का दावा पहली बार नाकाम साबित हुआ। वो ये केस हार गया, हालांकि इसे 100% उम्मीद थी कि वो जीत जाएगा। इसने मुलजमान के खिलाफ तमाम सबूत भी हासिल कर लिए थे, मगर मुलजमान ने रातों रात जज को खरीद कर फैसला अपने हक में करवा लिया। अब्बास हैदर को धचका लगा। राहिल का रद्द अमल बहुत शदीद था। वो इसका घर बयान पकड़े चलाई थी, अब्बास हैदर, तुमने मुझे धोखा दिया, मेरा वजूद ज़बरदस्ती हासिल करके अपना मतलब पूरा कर लिया, और फिर मुझे सज़ा देने के लिए जानबूझकर केस हार गए, या फिर दूसरी पार्टी से रिश्वत खाई है तुम्हें, कभी माफ़ नहीं करूँगी। वो फूट फूट कर रोती रही। अब्बास ने अगरचा इसे समझाने और यकीन दिलाने की बहुत कोशिश की कि इसने धोखा नहीं दिया, दूसरी पार्टी से रिश्वत नहीं ली, मगर वो मानने को तैयार ही नहीं थी। अब्बास के रोकने के बावजूद वो इसे बुरा भला कहते, बद्दुआएं देते इसके घर से चली गई। इसके जाने के बाद वो शदीद बेचैन हो गया। एक तरफ केस हारने का दुख था तो दूसरी तरफ राहिल की बदगुमानी और चले जाने का। तीसरे दिन वो दिल के हाथों मजबूर होकर इसके घर जा पहुंचा, मगर इसे वहां न पाकर परेशान हो गया। इसके मोहल्ले वालों के मुताबिक वो तो वहां आई ही नहीं। वो सख्त परेशानी के आलम में इसे ढूंढता रहा, क्योंकि वो इसके निकाह में थी। ऐसे कैसे इससे लाताल्लुक हो जाता। कई दिन की कोशिशों के बाद राहल तो ना मिली, मगर इसके बारे में एक छोटा सा क्ल्यू मिल गया। जिस रोज़ वो इस घर से निकली थी, रोड पर एक मैरून होंडा इसके सामने आई थी, जिसमें मौजूद कुछ नकाबपोश लोगों ने ज़बरदस्ती इसे अपनी गाड़ी में बिठा लिया था। ये सीन सड़क पर लगे सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड हुआ था। इमरान हैदर बफर उठा था। इसे समझ आ गई थी कि ऐसी हरकत हमदान राठौर ही कर सकता था। जब तक वो इसके घर में रही महफूज थी, जैसे ही बाहर निकली घात लगाए शिकारी ने पकड़ लिया था। इसे समझ नहीं आ रही थी कि बिना सबूत के हमदान राठौर के गर्बयान पर हाथ कैसे डाले। अगर ये खबर मीडिया तक पहुंच जाती तो इसकी अपनी बदनामी होती। सोचो विचार के बाद इसने अपने एक बहुत ही करीबी दोस्त मुस्तफ़ा से मशवरा किया तो इसने बदले में हमदान राठौर की बहन उठाने का कहा, ताकि इससे डील की जा सके। हमदान राठौर की बहन भी राहिल की हम उम्र थे। कई दिन की निगरानी के बाद अब्बास हैदर इसे उठवाने में कामयाब हो गया, और फिर हमदान राठौर से रब्ता करके कहा, अगर अपनी बहन से सलामत चाहती हो तो मेरी बीवी मेरे हवाले कर दो। पहले हमदान राठौर ने पागल कुत्ते की तरह रिएक्ट किया, इस बात से इनकारी हो गया कि इसने अब्बास हैदर की बीवी को किडनैप किया है। मगर जब अब्बास ने इसे संगीन नताइज की धमकियां दी, तब जाकर माना राहिल को सही सलामत पाकर अब्बास की जान में जान आई। वो जिस वक्त बेडरूम में दाखिल हुआ, घुटनों में सर दिए इसे बुरी तरह रोते पाया। इसके करीब जा बैठा और नरमी से पुकारा, मगर ना तो राहिल ने कोई जवाब दिया, ना इसके रोने में कमी आई। अब्बास ने आहिस्तगी से इसके बाजू पे हाथ रखा तो वो यूं यूं उछली जैसे करंट लगा हो। हाथ मत लगाइएगा मुझे, वरना इस बार बुरे नताइज भुगतना पड़ेंगे। सूजी हुई सुर्ख आंखों और गालों पे बहते आंसुओं के साथ शदीद गुस्से से उंगली उठाते हुए इसने अब्बास हैदर को वारन किया, तुम खामखा मुझ पर गुस्सा हो। मैंने हर मुमकिन कोशिश की थी, मगर मुलजमान बहुत ही चालाक थे। उन्होंने अब्बास ने सफाई देनी चाहिए, मगर राहल ने बेहद गुस्से से इसकी बात काट दी। मुझे वजाहतें देने की ज़रूरत नहीं। जो शख्स आज तक कोई केस नहीं हारा, वो मेरा केस कैसे हार गया? सिर्फ इसलिए ना कि मैं तुम्हारी भारी फीस नहीं दे सकी थी। इन मुजरमों ने जेब गर्म कर दी आपकी, और आप जानबूझकर हार गए। जस्ट शट अप। इसके फिर से रिश्वत के इल्ज़ाम पर अब्बास हैदर के तन बदन में आग लग गई। बेख्तियार ही इसका हाथ उठा और राहिल के नाजुक गाल पे जा पड़ा। वो गाल पे हाथ रखे शशदर सी से देखी गई, और फिर अगले ही पल चेहरे पर दोनों हाथ रखे ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। अब्बास गहरी गहरी सांसें लेकर अपने गुस्से को कंट्रोल करने लगा। चंद लम्हों बाद जब इसका गुस्सा ठंडा हुआ तो राहिल को ज़ारोकतार रोता देखकर इसे पेशमानी ने घेर लिया। सॉरी यार, बट तुम्हें गलतफहमी हुई है, ऐसा कुछ नहीं। मुझे दौलत की कमी नहीं है। आज तक मैंने कभी हराम को रुपया नहीं कमाया। प्लीज़ ये बात दोबारा ना सोचना, ना कहना, मैं बर्दाश्त नहीं कर पाता। वो अपने बालों में हाथ फेरता बेबसी से गोया हुआ। राहिल ने कोई जवाब ना दिया। हनूस रोती रही तो वो इसके करीब आ बैठा। प्लीज़ रोना बंद करो। मैं वादा करता हूँ कि इस केस को दोबारा अदालत में दायर करवाऊँगा, और इस बार इन्हें जीतने नहीं दूँगा। तुम्हारी आपी को इंसाफ ज़रूर मिलेगा, वो तसल्ली अमेज़ लहजे में बोला। मगर राहिल भड़क कर बोली, नहीं चाहिए अब इंसाफ, और ना ही मुझे अब भरोसा है आपकी किसी बात पर। मुझे अपने घर जाना है अभी और इसी वक्त। वो रोते हुए उठ बैठी। अब्बास परेशान हो गया, अब तुम इस घर से कहीं नहीं जाओगी राहिल, क्योंकि बाहर तुम महफूज नहीं हो। देख लिया ना तुमने,
یہ تو شکر ادا کرو کہ تم میری بیوی تھی، اسی وجہ سے اغوا کرنے کے باوجود ہمدان راٹھور نے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا، کیونکہ وہ جانتا تھا اگر ایسا کچھ کرتا تو پھر میرے ہاتھوں سے نہ بچنا۔ آپ کو میری فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا کوئی لینا دینا نہیں، نہ ہی میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ مجھے بچائیے، سو اپنے کام سے کام رکھیں، میری جان چھوڑیں۔ وہ غصے سے بولی، کیسے اپنے کام سے کام رکھوں؟ بیوی ہو تم میری۔ عباس نے ہلکا سا مسکرا کے کہا، بیوی ہو تو طلاق دے کر یہ رشتہ ختم کر دیں۔ وہ بنا سوچے سمجھے کہہ گئی، جسٹ شٹ اپ راہل، فضول باتیں کر کے مجھے غصہ دلا کر دوبارہ ہاتھ اٹھانے پر مجبور مت کرو۔ عباس حیدر کے ماتھے پر بل پڑ گئے، کچھ غلط نہیں کہا میں نے، 1 مہینہ کا کنٹریکٹ تھا، ختم ہو گیا، اب 1 مہینہ سو آزاد کریں۔ اب مجھے انصاف تو میری بہن کو آپ دلا ہی چکے ہیں۔ راہل کے تنزیہ انداز میں کہنے پر عباس نے لب بھینچے اور پھر چند لمحے توقف کے بعد سرد لہجے میں بولا، کنٹریکٹ میرج والی شرط کو اب بھول جاؤ، کیونکہ جب تمہارا کام میں نہیں کر پایا تو اس کنٹریکٹ والی شرط میں بھی اب کوئی اہمیت نہیں۔ کیا مطلب؟ راہل نے حیرانگی سے اسے دیکھا۔ مطلب یہ کہ تم میری بیوی ہو اور اب ہمیشہ رہو گی۔ اگر مجھے ڈیورس نہیں دیں گے تو میں آپ سے خلا کا کیس کر دوں گی۔ جو بات فوری طور پر مائنڈ میں آئی کہہ گئی، ایک وکیل کو دھمکی دے رہی ہو اور بنا فیس کے میرا بغیر تمہارا کیس لڑے گا کون؟ اور میں اپنے خلاف تو کم از کم تمہارا کیس ہرگز نہیں لڑنے والا۔ عباس نے اس کی دھمکی کو مذاق میں اڑایا، ٹھیک ہے، نہیں دینی طلاق تو مت دیں، مگر اتنا یاد رکھیے میں آپ کے ساتھ نہیں رہوں گی، چلی جاؤں گی میں یہاں سے۔ میں نے گیٹ پر سیکورٹی بڑھا دی ہے، پھر بھی تم نے اس گھر سے قدم باہر نکالنے کی غلطی کی تو میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا۔ عباس کی وارننگ پر وہ کھل کے رہ گئی اور پیر پٹکتی ہوئی دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ عمران بیڈ پر لیٹ کے سوچنے لگا، وہ اس پر زیادہ سختی بھی نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اس کی سختی سے وہ مزید بدگمان ہو جاتی۔ ابھی کچھ دیر پہلے جو ہاتھ اٹھایا اس کا بھی پچھتاوا ہو رہا تھا۔ اگلے کئی دنوں سے وہ اسے منانے کی کوشش کرتا رہا، مگر وہ کسی طرح مان نہیں رہی تھی۔ عباس حیدر دل کے ہاتھوں مجبور تھا، کیونکہ ان دنوں میں جب وہ اسے ڈھونڈ رہا تھا تب اسے شدت سے احساس ہوا تھا کہ وہ اس کی محبت میں مبتلا ہو چکا تھا۔ جو 1 مہینے کا کنٹریکٹ میرج تھا، اسے بھلائے وہ اب اس کے ساتھ ساری زندگی گزارنے کا ارادہ رکھتا تھا، مگر وہ اس کے ساتھ رہنے کو تیار نہیں تھی، بار بار گھر جانے کی رٹ لگائے ہوئے تھی، جس پر عباس حیدر کے صبر کا پیمانہ بالآخر لبریز ہو گیا اور غصے میں ایک مرتبہ پھر وہ اسے اپنی غربت کی سزا دے بیٹھا تھا۔ راہل کی بدگمانی اور غصہ 7ویں آسمان پہ جا پہنچا تھا۔ رو رو کر اس نے اپنا برا حشر کر لیا۔ صبح جب وہ آفس جا رہا تھا تب بھی وہ رو رہی تھی، جب واپس آیا تو تب بھی اسے روتے ہوئے پایا تو بری طرح جھنجھلا گیا۔ آخر تمہارے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ ایسا کیا پہاڑ ٹوٹ پڑا تم پر؟ جائز رشتہ ہے ہمارے بیچ، اگر تمہارے قریب آیا ہوں تو کون سا گناہ کیا ہے؟ میری مرضی کے بغیر کیوں آئے میرے قریب؟ بہت ہی گھٹیا اور ہوس پرست انسان ہیں آپ، وہ روتے ہوئے چلائی۔ دماغ عباس کا گھوم گیا، اسے غصہ کم آتا تھا مگر جب بھی آتا تھا بہت شدید آتا تھا۔ کیا کہا؟ میں ہوس پرست ہوں؟ عباس نے طیش کے عالم میں اس کی کلائی کو اپنی سخت گرفت میں جکڑ کر جھٹکا دیا تو راہل کی چیخ نکل گئی، دوبارہ میرے لیے ایسا گھٹیا لفظ استعمال کیا نا تو پھر اپنا حشر دیکھنا۔ وہ اسے صوفے پر دھکیل کر گرایا تو راہل کی خوف سے زبان بھی تالو سے چپک گئی۔ پھر دوبارہ اس نے عباس حیدر سے بدتمیزی نہیں کی، مگر سیدھے منہ بات بھی نہ کرتی۔ کچھ دنوں سے اس کی طبیعت خراب رہنے لگی تھی۔ عباس نے کئی بار ڈاکٹر کے پاس چلنے کو کہا مگر وہ راضی نہ ہوئی، تو ایک دن وہ ڈاکٹر کو گھر پہ لے آیا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کے بعد خوشخبری سنائی۔ عباس تو بہت خوش ہوا مگر وہ گمسم ہو گئی۔ عباس حیدر پر اس کا غصہ اور نفرت ابھی کم بھی نہیں ہوئی تھی کہ اس کی نشانی آ گئی تھی۔ کوکھ میں غم و غصے سے اس کا وجود جل اٹھا تھا۔ اس نے بڑی مشکلوں سے اپنی کیفیت پر قابو پایا اور عباس حیدر کے سامنے خاموش رہی، ورنہ دل تو کر رہا تھا اس شخص کا گلا دبا دے جس نے اسے دھوکہ دے کر اس کی جھنجٹ میں پھنسا دیا تھا، ورنہ اس کی عمر ہی کیا تھی، محض 17 سال۔ عباس حیدر کو خوش دیکھ کر اس نے دل میں پکا ارادہ کیا کہ وہ اس کے ارمانوں پر پانی پھیرے گی۔ دوسری طرف عباس باپ بننے کی خبر سے نہ صرف خوش تھا بلکہ وہ اب اسے اپنے خاندان سے تعارف کروانے کا بھی سوچ رہا تھا۔ اس کی فیملی میں صرف بی جان اور دادا جان ہی تھے۔ ماں باپ کے سالوں پہلے ایک ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا تھا۔ ان کے بعد بی جان اور دادا جان نے ہی اسے اور نواز بھائی کو پالا پوسا تھا۔ نواز بھائی امریکہ میں ہوتے تھے اپنی فیملی کے ساتھ۔ وہ جانتا تھا کہ جب بی جان اور دادا جان کو اپنے نکاح کا بتائے گا تو اسے بہت ڈانٹ سننے کو ملے گی کہ انہیں بتائے بغیر کیوں نکاح کیا۔
کیوں کیا؟ فی الحال وہ دونوں نواز بھائی کے پاس امریکہ گئے ہوئے تھے۔ جیسے ہی وہ آتے عباس راحل کے بارے میں بتانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ وہ ذہنی طور پر خود کو ہر ڈانٹ کے لیے تیار کر چکا تھا۔ رات کو ہی اس نے راحل سے کہا کہ کل وہ اسے اپنے گھر لے جائے گا، اپنی فیملی کے پاس۔ راحل جو اب میں بالکل خاموش رہی تھی، عباس نہیں جانتا تھا کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے، کیونکہ اب وہ کسی قسم کا ری ایکشن شو نہیں کرتی تھی، خاموش سوچوں میں گم رہتی تھی، یہاں تک کہ اس کے قریب آنے پر بھی مزاحمت نہیں کرتی۔ ایک دن جب وہ سو کر اٹھا اور اپنا موبائل آن کیا تو شاکڈ رہ گیا۔ اس کے فیس بک اکاؤنٹ سے ایک ایسی پوسٹ کی گئی تھی جو اس کے کیریئر کی تباہی کی وجہ بن سکتی تھی۔ پوسٹ میں لکھا تھا کہ میں اعتراف کرتا ہوں کہ میں نے سمرہ امتیاز کیس میں ملزمان سے رشوت لی تھی، جس کی وجہ سے جان بوجھ کر مجھے ہارنا پڑا۔ پوسٹ کو کیے 10 گھنٹے ہو چکے تھے اور اب تک ہزاروں کی تعداد میں لوگ دیکھ کر اور کمنٹ کر چکے تھے۔ وہ فوراً سمجھ گیا کہ یہ حرکت کس کی ہو سکتی ہے۔ رات سونے سے پہلے اس نے کسی وجہ سے اپنے موبائل کا پاس ورڈ ہٹایا تھا اور پھر لگانا بھول ہی گیا۔ یہی غلطی ہوئی، اس کے سونے کے بعد راحل کو یہ حرکت کرنے کا موقع مل گیا۔ اس کے دوستوں کے کلائنٹس کے میسج کالز آ رہے تھے، ہر کوئی جاننا چاہتا تھا کیا واقعی اس نے ایسا کیا۔ عباس نے جلدی سے نہ صرف پوسٹ ڈیلیٹ کی بلکہ دوسری پوسٹ لکھ کر بتایا کہ میرا اکاؤنٹ کچھ گھنٹوں کے لیے ہیک ہو گیا تھا اور جس نے ہیک کیا تھا اسی نے یہ حرکت کی ہے۔ راحل جو یہ حرکت کرنے کے بعد دل ہی دل میں ڈر گئی تھی، حیران تھی جب عباس حیدر نے اس سے کچھ بھی نہیں کہا۔ شاید اس طرح خود کو اچھا شو کر کے میرے دل میں جگہ بنانا چاہتا ہے۔ اسے ایسی سزا دوں گی کہ اپنے دھوکے پہ پچھتائے گا۔ راحل نے نفرت سے سوچا۔ عباس اگرچہ اس کا ہر ممکن خیال رکھ رہا تھا مگر اس کے ساتھ وہ اس کی کڑی نگرانی بھی کرتا تھا، کیونکہ اسے راحل پر بھروسہ نہیں تھا، اسی لیے اس کے اکیلے باہر جانے پر پابندی تھی۔ چیک اپ کے لیے جانا ہوتا تو وہ خود لے کے جاتا۔ ایک دن وہ آفس میں تھا جب غیر متوقع طور پر راحل نے اسے کال کر کے پارک جانے کی اجازت طلب کی۔ اس کا کہنا تھا کہ گھر میں اس کا دم گھٹ رہا ہے۔ عباس کو نہ چاہتے ہوئے بھی اجازت دینی پڑی، لیکن اس نے ملازمہ کو فون کر کے راحل کا خاص دھیان رکھنے کو کہا، لیکن راحل ملازمہ کو بڑی صفائی سے چکمہ دے کر فرار ہو گئی۔ عباس حیدر کو پتہ چلا تو اس کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ نہ جانے وہ لڑکی کیوں اپنی ہی دشمن بنی ہوئی تھی۔ اب کی بار وہ اکیلی نہیں تھی، اس کی کوکھ میں عباس حیدر کی اولاد تھی، جس کی وجہ سے وہ پل پل خود کو مرتا محسوس کر رہا تھا۔ پہلے تو اس نے اپنے طور پر اسے ڈھونڈنے کی کوشش کی، پھر ناکامی پر اپنے ایک پولیس افیسر دوست کی مدد لی، مگر ایک مہینہ گزر گیا، راحل کا کچھ پتہ نہ چلا۔ وہ یوں غائب ہوئی جیسے زمین کھا گئی یا آسمان نگل گیا۔ عباس حیدر سخت اذیت میں تھا۔ اس کی ایک ہی خواہش تھی کہ اگر ایک بار مل جاتی، ایسی سزا دیتا کہ دوبارہ اس طرح کی حرکت کرنے کی قابل نہ رہتی۔ مہینوں پر مہینے گزرتے گئے، وہ راحل کو ڈھونڈنے میں ناکام رہا۔ پھر ایک دن پولیس نے ایک لڑکی کی باڈی ملی جو پریگننٹ تھی، چہرہ پہچان کے قابل نہیں تھا، مگر جسمانی ساخت اور کپڑے بتا رہے تھے کہ وہ راحل کی باڈی ہے۔ عباس حیدر بہت رویا، کئی عرصے اسی غم میں اس نے خود کو گھر میں قید کر لیا۔ پھر آہستہ آہستہ بی جان اور دادا جان کی کوششوں سے وہ نارمل ہوا اور اپنے کام میں خود کو مصروف کر لیا، مگر 3 سال گزرنے کے باوجود وہ راحل کو بھول نہیں پایا۔ بی جان اور دادا جان بھی جب اس کی شادی کا کہتے وہ ناراض ہو جاتا، یہاں تک کہ دادا جان اس کی شادی کی حسرت لیے چل بسے۔ اس دن بھی وہ آفس سے گھر آیا تو بی جان اس کے سامنے وہیں ٹاپک لے بیٹھی۔ عباس آخر کب تک یوں چھڑے چھاڑ رہو گے؟ 35 سال کے ہو گئے ہو، نہ جانے اس وقت میری آنکھیں بند ہو جائیں، میں تمہارے بچوں کو گود میں کھلا کر مرنا چاہتی ہوں، میری یہ خواہش پوری کر دو بیٹا۔ بی جان نے اس کے سامنے ہاتھ پھیلا دیے۔ عباس نے گہرا سانس لے کر انہیں دکھ سے دیکھا۔ آپ جانتی ہیں بی جان، میں نے شادی کی تھی، اولاد بھی اس دنیا میں آنے والی تھی، مگر میری قسمت اچھی نہیں تھی جو مجھے خوشی راس نہیں آئی۔ اب میں دوبارہ سے یہ تجربہ نہیں دہرانا چاہتا۔ عباس، ضروری تو نہیں کہ ہر لڑکی ایک جیسی نکلے۔ اس نے تمہاری محبت کی قدر نہیں کی، تمہارا کہنا نہیں مانا اور سزا پا لی۔ اب تم خود کو تنہا رکھ کر اپنی جان بی جان کو سزا تو نہ دو، جنہوں نے تمہیں کتنی مشکلوں سے پال پوس کر بڑا کیا۔ بی جان منہ پہ دوپٹہ رکھ کے رونے لگی۔ عباس بے بسی سے کچھ پل انہیں دیکھتا رہا، پھر ہار مانتے ہوئے بولا، پلیز بی جان روئے مت، آپ جو کہیں گی وہی ہوگا۔ یہ بات اس نے اگرچہ دل پر پتھر رکھ کر کہی، مگر بی جان کو بڑی خوشی دے دی۔ انہوں نے فوراً ہی اس کے لیے لڑکیاں دیکھنا شروع کر دی۔ جس دن انہوں نے اس کے لیے لڑکی فائنل کی، اسی دن اس کے پاس سمرہ امتیاز جیسا ایک کیس آیا، اور اس بار بھی ملزمان ہمدان راٹھور اور اس کے دوست تھے، جنہوں نے مریم علی نام کی ایک لڑکی کا استعمال کیا تھا۔
लड़की ने अपनी जान लेने की कोशिश की मगर बच गई। इसके घर वालों ने अब्बास हैदर को इस केस के लिए हायर किया। समरा की तरह वो गरीब घर की लड़की नहीं थी। अब्बास हैदर एक नए अज़म के साथ इस केस के में जुट गया। इस बार वो हमदान राठौर को बच निकलने का कोई मौका नहीं देना चाहता था, मगर इस बार वो कानून की गिरफ्त में आ जाता तो समरा इम्तियाज़ को भी इंसाफ मिल जाता, जिसके लिए वो हमेशा गिल्टी फील करता रहा, जिसकी वजह से इसे अपनी मोहब्बत को खोना पड़ा था। इसकी शादी के फंक्शन शुरू हो चुके थे, मीडिया कवरेज कर रहा था, मगर इसके पास इस केस की वजह से अपनी शादी के फंक्शन अटेंड करने के लिए वक्त नहीं था, जिसकी वजह से बीजान भी इससे नाराज़ थी, मगर इसकी सारी तवज्जो केस पे थी। जिस दिन इसकी बारात थी, इस दिन भी मुश्किल टाइम निकालकर वो शादी हाल पहुंचा था। शादी से पहले बीजान ने इसे इसकी मंगेतर निम्रा की तस्वीर दिखाई थी, जिसे इसने सरसरी अंदाज में देखा था। अगरचा उन्होंने मिलने को कहा था, मगर अब्बास के पास टाइम नहीं था, इसलिए वो नहीं जानता था कि आदतन और मजाजन वो लड़की कैसी होगी। लेकिन शादी वाली रात इसे अंदाज़ा हो गया। निम्रा खूबसूरत होने के साथ साथ अच्छी खासी बोल्ड लड़की थी। जिस तरह इसने अब्बास के साथ बेबाकी से लगावट का मुजाहरा किया था, अब्बास को इसकी नेचर का अंदाज़ा हो गया था, लेकिन इस सब के बावजूद न जाने क्यों अब्बास का दिल इसकी तरफ मायल ना हो सका। निम्रा की बेबाकी देखकर इसे राहिल का ग्रेस, इसकी शर्म और हया याद आती थी। निम्रा के साथ होते हुए वो राहिल को मिस करता रहा और अफसरदगी से सोचता रहा, काश वो इसकी ज़िंदगी में होती तो इसकी जगह ये औरत ना लेती। शादी को चंद दिन ही गुजरे थे कि वो निम्रा के मसाज और इसकी आदतों से आजिज़ आ गया। ऑफिस में होता तो फ़ोन कर करके नाक में दम कर देती, घर पर होता तो चिपकने की कोशिश करती, बार बार वक्त न देने की शिकायत करती, घूमने के लिए इसरार करती, जबकि अब्बास इस सब से झंझलाहट में मुब्तला होता रहा। वो इस केस की वजह से जहनी तौर पर डिस्टर्ब रहता था, क्योंकि वो इस बार हारना नहीं चाहता था। लड़की की घर वालों को हमदान राठौर की तरफ से अगरचा केस वापस लेने के लिए ब्लैकमेल किया जा रहा था, मगर अब्बास हैदर ने इन्हें केस ख़त्म करवाने से रोक दिया था और ख़ुद ज़ाती तौर पर इनको सिक्योरिटी मुहैया की। हमदान राठौर जब लड़की की घर वालों को डराने और केस ख़त्म करवाने में नाकाम रहा तो इसने अब्बास हैदर पर हमला करवाया। खुशकिस्मती से अब्बास हैदर की जान बच गई। इस वाक़े का सोशल मीडिया पर बहुत चर्चा हुआ। नवाज़ हैदर फ़ौरन पाकिस्तान आ गए। अब्बास ने वाज़ेह तौर पर हमदान राठौर का नाम ले लिया। यूं हमदान राठौर डबल केस में फंस गया। इस बार अब्बास अकेला नहीं था, नवाज़ हैदर के बहुत ऊंचे तलकात थे, जिनको इस्तेमाल करते हुए उन्होंने हमदान राठौर के बाप की तमाम कोशिशों पर पानी फेरते अब्बास पर कातलाना हमले के जुर्म में हमदान राठौर को गिरफ्तार करवा दिया। जब वो एक बार सलाखों के पीछे चला गया तो अब्बास हैदर ने मरियम अली और समरा इम्तियाज़ के केस के मुतल्लिक़ तमाम सबूत इकट्ठे किए और इन्हें अदालत में पेश कर दिया। इस बार सबूतों ने हमदान राठौर की गर्दन जकड़ ली। समरा इम्तियाज़ केस दोबारा खुल गया। मेहताब राठौर की तमाम तर कोशिशों के बावजूद हमदान राठौर को 20 साल कैदी बामुशक्कत और 10 लाख जुर्माने, जबकि इसके दोस्तों को भी 10-10 लाख भारी जुर्माने किए गए। अब्बास ने न सिर्फ शुक्राने के नवाफल अदा किए बल्कि राहिल को याद करके रोता रहा। केस जीतने की खुशी में निम्रा इससे ट्रीट का मुतालबा कर रही थी। पहली बार वो दिल से मुस्कुराया था और हामी भरते हुए शाम को इसे तैयार रहने का कहते, जल्दी ऑफिस आने का वादा करते ऑफिस चला आया। अभी इसे ऑफिस आए कुछ देर गुजरी थी जब इसकी सेक्रेटरी ने इसे हरम हैदर नामी एक लड़की के बारे में बताया जो इससे मिलना चाहती थी। अब्बास ने अपॉइंटमेंट का पूछा तो सेक्रेटरी ने कहा, सर नो अपॉइंटमेंट है इसके पास। वो कहती है इसे आपसे किसी केस के सिलसिले में नहीं मिलना बल्कि कोई पर्सनल काम है। अब्बास ने कुछ सोचकर सेक्रेटरी को इसे अंदर भेजने को कहा। फिर जैसे ही वो अंदर आई, अब्बास हैदर की निगाह इस पर पड़ी तो पलटना भूल गई। वो अपनी जगह साकत व जामत रह गया। इसे अपनी आंखों पे यकीन ना आया। इसके सामने राहिल इम्तियाज़ खड़ी थी, जिसे वो मुर्दा समझकर सब्र कर चुका था। पूरे 3 साल और 2 महीने बाद वो इसके सामने जिंदा थी। तुम? इसे बेयकीनी से देखता बड़ी मुश्किल से वो अपनी जगह से उठकर इसके करीब आया। राहिल सर झुकाए लब काट रही थी। अब्बास पलकें झपकाए बगैर इसे देखता रहा। राहिल इसे अपनी टांगों पर खड़ा रहना मुश्किल हो गया। वो गहरी सांस लेती कुर्सी पर बैठ गई। अब्बास की निगाहों में अब भी बेयकीनी थी, जिसे देखकर वो शर्मिंदा हो गई। आहिस्ता आहिस्ता वो इसे अपने बारे में सब बताने लगी कि किस तरह वो इसका घर छोड़कर अपनी माँ की एक सहेली के पास दूसरे शहर चली गई ताकि वो इसे ढूंढ ना पाए। 2 साल वो इससे शदीद नफरत करती रही और अब जब इसे पता चला कि अब्बास हैदर ने हमदान राठौर को सज़ा दिलवाई है तो वो इसका शुक्रिया अदा करने और अपनी गलतियों की माफ़ी मांगने आई है।
وہ بول رہی تھی اور عباس حیدر ساکت بیٹھا اسے سن رہا تھا۔ اس نے عباس حیدر کو بتایا کہ اس کی بیٹی حرم بھی ہے۔ عباس یہ سن کر بے قرار ہو اٹھا اور فوراً اپنی بیٹی سے ملنا چاہتا تھا۔ اسی وقت راحل کے ساتھ وہ اسی جگہ آیا جہاں وہ رہتی تھی۔ حرم ہو بہو اس کی کاپی تھی۔ عباس کو دیکھتے ہی اس نے پاپا کہا تھا، یعنی راحل نے اسے عباس کی حیدر کی تصویر دکھا کر بتا رکھا تھا کہ وہ اس کا باپ ہے۔ کتنی ہی دیر وہ حرم کو سینے سے لگا کر روتا رہا۔ 2.5 سال وہ باپ کے ہوتے ہوئے بھی یتیموں کی سی زندگی بسر کر رہی تھی۔ اس کے بدن پر جو معمولی پھٹا پرانا لباس اور اس کی صحت تھی، عباس حیدر کو اندازہ لگانے میں دیر نہ لگی کہ راحل امتیاز نے اپنی نفرت اور ضد کے چکر میں اس کی بیٹی کو کس طرح کے حالات میں رکھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اس لڑکی کا گلا دبا دے جس نے اس کی بیٹی کو اتنا عرصہ باپ سے دور رکھا۔ اس نے بڑی مشکل سے اپنے آپ کو کنٹرول کیا۔ حرم کو گود میں اٹھائے وہ وہاں سے نکلنا چاہ رہا تھا جب راحل آنکھوں میں حیرانگی لیے اس کے سامنے آ گئی۔ میری بیٹی کو کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ اس کے سوال میں عباس کے تن بدن میں آگ لگا دی۔ جسٹ شٹ اپ۔ تمہاری بیٹی یہ تب تک تھی جب تک تم نے اسے اپنے پاس رکھا، اب یہ میرے پاس رہے گی۔ کیا مطلب آپ ایک بچی کو ماں سے جدا کریں گے؟ راحل نے ڈبڈبائی آنکھوں سے دیکھا، تو تم نے کیوں باپ سے جدا رکھا اتنا عرصہ بچی کو؟ عباس نے اسے گھور کر دیکھتے ہوئے ترکی بترکی جواب دیا۔ راحل کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ عباس آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ حرم میرے اور میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اگر آپ کو اس کو ساتھ لے جانا چاہتے ہیں تو میں بھی چلوں گی آپ کے ساتھ۔ صرف میری بیٹی رہے گی، تم وہی رہو جہاں اتنا عرصہ سے رہ رہی ہو۔ حرم کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں، اسے میں ماں کے بغیر رہنا سکھا دوں گا۔ عباس کی درستی سے کہنے پر راحل کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ حرم آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ صرف حرم کی ماں ہی نہیں، آپ کی بیوی بھی ہوں۔ جسٹ شٹ اپ۔ عباس بھڑکا۔ اتنا عرصہ بیوی ہونے کا خیال نہیں آیا؟ اب جب تمہیں کوئی ضرورت ہی نہیں اور نہ ہی میری زندگی میں تمہاری کوئی جگہ ہے۔ ایک عدد بیوی میرے گھر میں موجود ہے، بیٹی مجھے مل گئی ہے، اب میری فیملی مکمل ہو گئی ہے۔ بیوی؟ راحل کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ نہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ وہ بے یقین ہوئی۔ سوشل میڈیا پہ جا کے چیک کر لو، میری شادی کے تمام فنکشن کی ویڈیو ملیں گی۔ عباس طنزیہ انداز میں کہہ کر حرم کو لیے وہاں سے نکل گیا۔ راحل کچھ پل ساکت کھڑی رہی، پھر بھاگتی ہوئی کمرے میں آئی، اپنا موبائل اٹھایا اور سرچ کرنے لگی۔ کچھ دیر بعد عباس حیدر کی شادی کی تصویریں اس کے سامنے تھی۔ عباس حیدر دولہا بنا کھڑا تھا اور اس کے پہلو میں امیر کبیر خاندان کے تعلق رکھنے والی اس کی خوبصورت بیوی سنجی سنوری کھڑی تھی۔ راحل کی آنکھیں صدمے سے پھٹ پڑیں۔ وہ موبائل کو دور پھینکتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر روتی فرش پر گرتی چلی گئی۔ دوسری طرف عباس جب حرم کو گھر لے کر گیا تو نمرہ میکے گئی ہوئی تھی۔ بی جان حرم سے مل کر خوش تو ہوئی، مگر ساتھ ہی وہ سوچ کر پریشان تھی کہ جب نمرہ کو پتہ چلے گا کہ اس کی پہلی بیوی اور بیٹی کا، تو وہ نہ جانے کیسا ریئیکٹ کرے گا۔ مگر عباس کو پرواہ نہیں تھی۔ اس نے بی جان سے صاف کہہ دیا، اگر نمرہ اس کی بیٹی کو قبول نہیں کرے گی اور الگ ہونا چاہے گی تو وہ اسے روکے گا نہیں۔ اس کے لیے اپنی بیٹی سے زیادہ اہم کوئی نہیں۔ راحل کا رو رو کر برا حال تھا۔ 2 دن کی حرم کی جدائی اور عباس حیدر کی شادی کے صدمے نے اسے نڈھال کر دیا تھا۔ تیسرے دن وہ بمشکل اپنے وجود کو گھسیٹتی عباس حیدر کے گھر کا ایڈریس ادھر ادھر سے پوچھتی، وہاں جا پہنچی، مگر گارڈ نے اسے اندر نہ جانے دیا۔ وہ کسی بھکارن کی طرح گیٹ پر بیٹھی گارڈ کی منتیں کرتی رہی، تو بالآخر اس سے ترس آ گیا۔ اس نے عباس حیدر سے کنٹیکٹ کر کے اس کے متعلق بتایا تو عباس نے سختی سے منع کر دیا کہ وہ اس لڑکی کو بھگا دے۔ راحل روتی ہوئی اس وقت تو چلی گئی، مگر دوسرے دن وہ عباس حیدر کے آفس جا پہنچی۔ اس کی سیکرٹری کے روکنے کے باوجود راحل زبردستی عباس کے روم میں گھس گئی۔ سیکرٹری کے شور کرنے پر گارڈز فوراً وہاں پہنچے، مگر عباس حیدر نے ان سب کو روک دیا۔ ان کے جانے کے بعد وہ غصیلے اور سرد تاثرات کے ساتھ راحل کی طرف متوجہ ہوا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارا؟ کیوں تماشا بنا رہی ہو اپنا بار بار؟ عباس، آپ کو خدا کا واسطہ میرے ساتھ ایسا مت کریں، میں حرم کے بغیر مر جاؤں گی۔ وہ روتے ہوئے عباس حیدر کے قدموں میں گر کر بے ہوش ہو گئی۔ عباس جو اسے دھتکارنا چاہتا تھا، اس کے بے ہوش ہونے پر گھبرا گیا۔ راحل کی بے ہوش وجود کو اپنی باہوں میں اٹھا کر وہ ہسپتال لایا تھا۔ اس کے پورے سٹاف نے حیرانگی کے ساتھ یہ منظر دیکھا تھا۔ راحل کو فوراً ایمرجنسی میں لے جایا گیا۔ عباس حیدر کے چہرے پہ پریشانی تھی، وہ چاہ کر بھی خود کو اس لڑکی کے لیے گھبرانے اور پریشان ہونے سے روک نہیں پا رہا تھا۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر ایمرجنسی روم سے باہر آتا دکھائی دیا تو وہ بے قراری سے ٹہلتے عباس کی طرف تیزی سے لپکا۔ ڈاکٹر صاحب، میری وائف ٹھیک تو ہے نا؟ عباس نے بے چینی سے پوچھا تو جواب میں ڈاکٹر نے کہا، کسی گہرے صدمے کی وجہ سے ان کا نروس بریک ڈاؤن ہوا ہے۔ اگر آپ ان کو لانے میں تھوڑی سی اور دیر کرتے تو انہیں بچانا مشکل ہو جاتا۔
عباس حیدر کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ اسے کھونے کے خیال سے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ اسے اب اپنے رویے پر پشیمانی محسوس ہونے لگی۔ کئی گھنٹوں بعد جا کر راحل جب ہوش میں آئی تو پہلا لفظ جو اس کے منہ سے نکلا وہ حرم تھا۔ عباس کا افسوس گہرا ہوا۔ اس نے فوراً گھر کال کر کے ملازم کو حرم کو لانے کا کہا۔ حرم کو اپنے سامنے پا کر راحل کو یوں محسوس ہوا جیسے نئی زندگی مل گئی ہو۔ وہ پاگلوں کی طرح حرم کو چومتی اونچی آواز میں روتی رہی۔ عباس نے بڑی مشکل سے اسے چپ کرایا اور کچھ کھلانے میں کامیاب ہوا، کیونکہ ڈاکٹر کے مطابق وہ 2 دن سے اس کا معدہ بالکل خالی تھا۔ 3 دن وہ ہسپتال میں ایڈمٹ رہی۔ عباس نے اس کی کیئر کے لیے 2 نرسز ہائر کر لی تھی۔ روز وہ حرم کو اس سے ملوانے لاتا۔ جب اسے ڈسچارج کیا گیا تو وہ سیدھا اسے گھر لے آیا۔ بی جان راحل سے روکھے انداز میں پیش آئی۔ نمرہ اب تک میکے میں تھی۔ عباس راحل سے اگرچہ انتہائی ضروری بات کے علاوہ کوئی بات نہیں کر رہا تھا، مگر اس کے باوجود وہ اس کا پورا خیال رکھ رہا تھا۔ نمرہ جب آئی تو عباس حیدر کی پہلی بیوی اور بیٹی کو دیکھ کر پہلے تو ششدر رہ گئی، پھر اس نے ہنگامہ مچا دیا۔ عباس کا اور اس کا زوردار جھگڑا ہوا۔ اس کی ایک ہی شرط تھی کہ عباس اپنی پہلی بیوی کو طلاق دے اور بیٹی بھی اس کے حوالے کرے، جبکہ عباس نے صاف الفاظ میں کہہ دیا، اگر رہنا ہے تو میری پہلی بیوی اور بیٹی کو قبول کرنا ہوگا، ورنہ تمہاری مرضی۔ جبکہ بی جان بھی عباس سے ناراض تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ راحل نے اسے اتنی ذہنی اذیت دی، اس کی بیٹی کو اتنے سال چھپائے رکھا اور اب وہ اسے اپنا رہا ہے، اسے نمرہ پر ترجیح دے رہا ہے۔ عباس کا کہنا تھا کہ وہ راحل کو اس لیے نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ وہ اس کی بیٹی کی ماں ہے۔ نمرہ اور اس کے درمیان جھگڑا طویل چلتا رہا، جس میں راحل ایک طرف خاموش ڈرے سہمے قیدی کی طرح انتظار کرتی رہی کہ نہ جانے اس کے بارے میں حتمی فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ عباس جس طرح اپنی بیوی اور بیٹی سے دستبردار ہونے کو تیار نہ ہوا تو نمرہ نے علیحدگی اختیار کر لی۔ عباس کو تو کوئی فرق نہ پڑا، البتہ بی جان اس سے کافی عرصہ ناراض رہی، جنہیں عباس نے بڑی مشکل سے منایا۔ راحل اس کی منتظر تھی، نہ جانے کب وہ اپنی ناراضگی ختم کر کے اس کی طرف لوٹتا ہے، اور اس کا دل جیتنے کی ہر ممکن کوشش کر رہی تھی۔ اس کا کھانا، کپڑے، ہر چیز کا خیال رکھنے کی ذمہ داری اس نے اپنے سر لے لی۔ کچھ عرصہ تو عباس کا رویہ انسلٹ امیز اور روڈ رہا، مگر پھر آہستہ آہستہ وہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر نرم پڑنے لگا۔ وہ راحل امتیاز سے ہمیشہ کے لیے ناراض نہیں رہ سکتا تھا، کیونکہ اس کے دل میں پہلے کی طرح اس کی محبت موجود تھی۔ اس عرصے میں اگرچہ وہ کسی چنگاری کی طرح راکھ میں دبی رہی، مگر جیسے ہی عباس حیدر نے خود سے اعتراف کیا، محبت کی چنگاری آگ کی طرح بھڑک اٹھی۔ اس بار راحل نے خود کو اپنی مکمل دلی رضامندی سے اسے سونپا تھا، کیونکہ اس کا دل بھی عباس حیدر کی محبت کا دم بھرنے لگا تھا۔